अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ मर्दों से, और मैं ये बताने वाली हूँ कि औरतें आखिर क्या चाहती हैं रिलेशनशिप में। वो ऐसी कौन सी एक चीज़ रिलेशनशिप में आपसे चाहती हैं, मर्दों से चाहती हैं, जो कि उस रिलेशनशिप को कामयाब बनाती हैं। और जो है वो औरत बेसिकली वो एक चीज़ आपसे चाहती है, और जब वो चीज़ उस औरत को मिलती है ना, यकीन जाने वो आपसे आपके साथ मुकम्मल तौर पे जुड़ जाती है। वो आपको कभी चीट करने का सोच भी नहीं सकती, वो आपके साथ वफादार रहेगी अगर वो एक चीज़ जो है वो आप उसे प्रोवाइड कर देंगे। चूँकि मर्द को अल्लाह ताला ने प्रोवाइडर बनाया है, लीडर बनाया है, तो क्या वो एक चीज़ प्रोवाइड करने से आपकी बीवी जो है वो आपके आगे बिल्कुल सरेंडर कर देगी, आपके आगे सबमिट कर देगी, आप मुकम्मल आपकी होके रह जाएगी। तो वो क्या चीज़, आज हम उस पर बात करेंगे। अच्छा, जिस चीज़ की मैं बात करने वाली हूँ ना, कि जो औरतें अपने मर्दों से डिमांड करती हैं, जो चीज़ चाहती हैं कि हमारे शोहर हमारे लिए हमें वो प्रोवाइड करें, हमें वो हमारे लिए वो हमें वो दें बेसिकली, वो चीज़ उन्हें रोज़ाना की बुनियाद पे चाहिए। ठीक है, वो क्या है बेसिकली, वो औरतें जो हैं, यकीन जाने आपसे कभी भी कोई बहुत कीमती बड़े बड़े तोहफे नहीं चाहती, और रोज़ाना की बुनियाद पे तो बिल्कुल औरत नहीं चाहती आपसे। इसके अलावा औरतें रोज़ाना की बुनियाद पे आपसे बहुत ही मोहब्बत का इजहार नहीं चाहती, मोहब्बत भरे अल्फाज रोज़ाना की बुनियाद पे नहीं चाहती हैं। वो कोई बड़ी बड़ी बातें आपसे एक्सपेक्ट नहीं करती हैं कि आप बहुत बड़ी बड़ी बातें रोज़ाना की बुनियाद पे करते रहें उनसे। नहीं, औरत देखिए, कोई चीज़ डेली बेस पे की जाए ना, इंसान उससे उकता आ जाता है, बोर हो जाता है। लेकिन एक चीज़ जो है, अगर आप उस औरत को प्रोवाइड करते हैं ना, वो उससे कभी थकती नहीं है, कभी बोर नहीं होती है। वो चीज़ क्या है? वो है इमोशनल सेफ्टी, एक जज्बाती तहफ़्फ़ुज़। औरत आपसे इमोशनल सेफ्टी चाहती है। ये सब मर्द कान खोल के सुन ले, उसे डेली बेस पे जो चीज़ आपसे चाहिए, जो चीज़ आपने प्रोवाइड करनी है, वो इमोशनल सेफ्टी, एक सेफ इमोशनल स्पेस प्रोवाइड करनी है आपने अपनी औरत के लिए। ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके ताल्लुक़ को आपके एक इमोशनल बॉन्ड है मियाँ बीवी का, वो स्ट्रॉन्ग करती है। जब आप अपने पार्टनर के साथ इमोशनली इंटीमेट होते हैं, एक सेफ इमोशनल स्पेस प्रोवाइड करते हैं, इमोशनल सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, औरत आपकी दीवानी हो जाती है, औरत आपसे मुकम्मल तौर पे जुड़ जाती है, सरेंडर करती है, सबमिट करती है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि इमोशनल सेफ्टी क्या होती है, सेफ इमोशनल स्पेस किस तरह की होती है, इसकी क्या क्या सूरतें हैं, क्या क्या तरीके हैं सेफ इमोशनल स्पेस प्रोवाइड करने के। इमोशनल सेफ्टी आखिर होती क्या है? जब आप अपनी औरत को सेफ इमोशनल स्पेस प्रोवाइड करते हैं, इमोशनल सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, तो इसका मतलब है कि ये एक ऐसा एहसास है ना, जिसमें औरत क्या महसूस करती है। औरत को जब ये चीज़ मिलना शुरू होती है ना, तो औरत महसूस करती है कि मुझे बिना जज किए मेरा मर्द मुझे सुन रहा है, मेरा मर्द मुझे अंडरस्टैंड कर रहा है, मुझे वैलिडेट कर रहा है, मुझे सुन रहा है। मैं जैसी हूँ मेरा शौहर मुझे वैसे ही कबूल करता है। वो मेरे अंदर मेरी खामियों को उजागर नहीं करता, वो मेरी खामियों को जानते हुए भी मुझे मोहब्बत से, दिली तौर पे, कुशादा दिली से मुझे एक्सेप्ट करता है, मुझे सीने से लगाता है, मुझे अपने पास रखता है। मेरी इनसिक्योरिटीज़ को जो है वो मेरे मुंह पे नहीं मारता, बल्कि मेरी इनसिक्योरिटीज़ को अंडरस्टैंड करते हुए मुझ पे तंज नहीं करता है, मुझे अंडरस्टैंड करता है, मुझे समझता है। ये बंदा मेरे साथ इतना मुखलिस है कि मुझे इसके सामने कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मेरे अपने दिल के अंदर जितने भी खदशात हैं, जितने भी कोई भी वियर्ड थॉट्स हैं, मैं उसके साथ शेयर कर सकती हूँ। मुझे झिझकने की ज़रूरत नहीं है अपने दिल की बातें करते हुए। मुझे कोई 100 दफ़ा सोचना नहीं पड़ता, मुझे कोई हिचकिचाहट, कोई डर नहीं होता अपनी थॉट्स शेयर, अपनी फीलिंग्स को शेयर करने। मैं जो दिल में होता है मैं अपने शोहर के सामने शेयर कर सकती हूँ, बिना किसी डर के, खौफ के, बिना किसी हिचकिचाहट के। तो ये है इमोशनल सेफ्टी। जब आप अपनी औरत को सेफ इमोशनल स्पेस प्रोवाइड करने का मतलब यही है कि आप अपनी औरत को एम्पैथी के साथ सुने, यानी कि उसको अपनी जगह मतलब उसकी जगह पे रखते हुए खुद को महसूस करें, अपनी औरत को सोचें, अपनी औरत के जज्बात को महसूस करें, समझें
کہ آپ کی عورت کیسا محسوس کرتی ہے اگر وہ تکلیف میں, اگر وہ آپ سے شکایت کر رہی ہے تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے. آپ اپنی عورت کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, آپ اسے کھل کر اپنی پرابلمس کا, اپنی فیلنگس کو شیئر کرنے کا موقع دیتے ہیں. عورت یہ چاہتی ہے, عورت آپ سے کیا چاہتی ہے کہ میرا شوہر مجھے سنتا رہے جب بھی میرا دل چاہے. اور یقین جانیں جب آپ اپنی عورتوں کو محبت کے ساتھ سنتے ہیں, بیسیکلی وقت دینا ہوتا ہے نا, توجہ دینا, یہی تو وقت ہے, یہی تو ان کو توجہ دینا ہوتا ہے کہ آپ انہیں جب اٹینشن دیتے ہیں, محبت سے سنتے ہیں, تو عورت وہیں آپ کو آپ کی طرف سبمٹ کر جاتی ہے. اس کے علاوہ ایموشنل سیفٹی میں کیا چیز آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بیوی کو جب آپ کے ساتھ وہ اپنے پرابلم شیئر کرتی ہے نا, تو عورت کی یہ نفسیات ہے کہ وہ آپ سے اس یعنی کہ فوراً سے سولوشن نہیں چاہتی اپنی پرابلم کا, وہ بس اپنے جذبات کو آپ کی طرف فلو کرنا چاہتی ہے کہ وہ میرا شوہر جو ہے وہ ان جذبات کو جو ہے وہ قبول کرے, ان کو سمجھے, نہ کہ اس پہ فوراً سے سولوشن. دیکھیں اگر آپ عورتوں کے ساتھ لاجیکل ہو جاتے ہیں نا, فوراً سے انہیں اگر وہ اپنا مسئلہ شیئر کری اور فوراً سے آپ انہیں مسئلے کا حل بتانا شروع کر دیں گے, اور مسئلے کا حل بھی ایسا بتائیں گے جس میں آپ اپنی عورت کی اصلاح کر رہے ہیں, تو یقین جانیں وہ چڑے گی, وہ آپ سے دور بھاگے گی, وہ آپ پہ غصہ کرے گی, آپ سے خفا ہوگی کہ کیوں مجھے سنے بغیر مجھے فوراً سے میری اصلاح کی جا رہی ہے, مجھے مشورے دیے جا رہے ہیں, مجھے سولوشنس بتائے جا رہے ہیں. نہیں, آپ نے فوراً سے سولوشن نہیں بتانے, آپ نے انہیں ویلیڈیٹ کرنا ہے. ویلیڈیشن کا مطلب یہی ہے کہ آپ انہیں سن رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں اور ان کی ہاں میں ہاں ملائیں اس وقت. اس کے علاوہ ایموشنل سیفٹی کیا ہے کہ آپ اپنے پارٹنر کی, اپنی بیوی کا مذاق نہیں اڑاتے پبلک میں. آپ اپنی بیوی کی جو رسپیکٹ ہے اس کا خاص طور پہ خیال رکھتے ہیں. دیکھیں پرائیویٹلی تو آپ اپنی بیوی کی سیلف رسپیکٹ کا خیال رکھتے ہیں, انہیں ظاہر ان کے ساتھ اچھا ٹریٹ کرتے ہیں. پبلکلی بھی آپ انہیں کبھی بھی طنز نہیں کرتے, ان کے ساتھ ان کی توہین نہیں کرتے ہیں, ان کا مذاق نہیں اڑاتے ہیں, ان کی آئیڈیاز کا, ان کی ڈیسیجنس کو آپ جو ہے وہ ردی نہیں کرتے ہیں. یہ ہے سیف ایموشنل اسپیس پرووائڈ کرنا اپنی بیوی کے لیے. ہمارے یہاں نا بہت سارے مرد, اکثریت مردوں کی عورتوں کو ایسا ناقص العقل سمجھتی ہے کہ ناقص العقل کے چکر میں وہ اپنی عورتوں کی توہین کر جاتے ہیں. وہ اپنی عورت کی کوئی علمی رائے, اگر انہوں نے کسی بھی معاملے میں اپنی رائے وہ پیش کرتی ہے نا, تو انہیں سمجھا ہی نہیں جاتا ہے, انہیں رد کر دیا, انہیں ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے ان کی رائے کو. ان کو ایسا محسوس کروایا جاتا ہے کہ انہوں نے جو بات کہی ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, وہ ورتھ لیس بات ہے. تو ایسا کرنے سے گریز کریں. آپ کی بیوی نے جو بات کہی ہے اسے اہمیت دیں, اسے یہ فیل کروائیں ہاں تم نے بہترین انداز سے یہ بات کہی ہے. یقین جانیں آپ مرد اپنی عورت کو خود اعتماد دیتا ہے. جب مرد اپنی عورتوں کو اعتماد دیتے ہیں نا کہ وہ کسی سے بھی جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی کانفیڈنٹلی وہ ڈیل کر سکتی ہے اپنے معاملات کو, تو یہ جو ہے وہ آپ کے ریلیشن شپ میں ایک اچھا اثر چھوڑے گی. وہ کبھی بھی مسائل سے نپٹنے کے لیے گھبرائے گی نہیں. جب آپ اپنی بیویوں کے دل کا خیال رکھتے ہیں, انہیں دلی طور پہ ہرٹ نہیں کرتے ہیں, تکلیف نہیں دیتے ہیں, انہیں سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, ان کی باتوں کو اہمیت دیتے ہیں, ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں, ان کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں, ان کی آئیڈیاز کا احترام کرتے ہیں نا, چاہے اختلاف کیوں نہ ہو, احترام کرنا لازم ہے اپنے ریلیشن شپ میں, تو آپ کی عورت جو ہے وہ آپ کی ہو کے رہ جائے گی. وہ آپ کے ساتھ ایموشنلی اس کا جو کنیکشن ہے وہ اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ وہ آپ کی ہر بات ماننے پہ مجبور ہو جائے گی, آپ کو جی کرے گی. آپ کو کبھی بھی آپ اس کے منہ سے کسی بھی اپنی بات کے لیے انکار نہیں سنیں گے, کیونکہ آپ اس کی ایموشنل نیڈس پوری کریں, آپ اپنی عورت کو ایموشنل سیفٹی پرووائڈ کر رہے ہیں. تو یہی وہ چیز ہے جو عورت آپ سے ڈیمانڈ کرتی ہے. تو یقین مانیں اگر آپ اس ایک چیز پر عمل کرنا شروع کر دیں گے, آپ دیکھیں گے آپ کی ازدواجی زندگی میں نکھار آئے گا, آپ کی عورت خوشگوار محسوس کرے گی, آپ کی عورت خود کے اندر خود کو بہترین محسوس کرے گی, اور آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار ہوگا. جب آپ کی عورت ذہنی طور پہ خوش ہوتی ہے نا, دلی طور پہ خوش ہوتی ہے, تو آپ کے گھر کا ماحول آٹومیٹکلی چہکتا ہے. عورت پھر مزید خود کو نکھارتی ہے, اپنے گھر کو نکھارتی ہے, آپ کی زندگی میں جو ہے وہ خوشیاں لے کر آتی ہے. سو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو پہ ملتے ہیں, نیکسٹ ٹاپک پہ بات کریں گے انشاءاللہ.